बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, काफ़ी दिनों के बाद आपसे मुखातिब हो रहा हूँ। काफ़ी दिनों से आपसे रब्ता मुनक़ता रहा है। कश्मीर प्रीमियर लीग में अहम जिम्मेदारी सौंपी गई थी, इस वजह से रब्ता मुनक़ता रहा है। आज से दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर हो चुका हूँ। नाज़रीन, आज हम 4 पॉइंट्स पर बात करेंगे जो कि बड़े अहम पॉइंट्स हैं जिन पर बात करना ज़रूरी है। पहला पॉइंट्स नाज़रीन, डिस्ट्रिक्ट कोले पालस में इक़्तिदार में बैठे लोग गरीब का पैसा, ज़कात का पैसा अपना पैसा समझकर अपनी जेबें भर रहे हैं। दूसरा पॉइंट नाज़रीन, ईद कुर्बा से कबल सुपट वैली जाना हुआ, कैसा टूर रहा, इस पर भी बात करेंगे। तीसरा पॉइंट नाज़रीन, हमारे मुंतखब नुमाइंदगान को हल्फ उठाते हुए 3 साल बीत चुके हैं। कोहिस्तान की टूरिज्म को प्रमोट करने में इनका क्या किरदार रहा है, इस पर भी बात करेंगे। चौथा पॉइंट नाज़रीन, चंद रोज़ कबल लोअर कोहिस्तान पटन के मुकाम पर कैरियर काउंसलिंग का एक प्रोग्राम इनकाद किया गया, इस पर भी बात करेंगे। पहले पॉइंट की तरफ नाज़रीन बढ़ते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, ज़कात देकर अपने माल को पाक किया करो ताकि तुम पर जो मुसीबतें आनी हैं उनको दूर की जाएं। अफसोस से कहना पड़ता है, डिस्ट्रिक्ट कोले पालस में इक़्तिदार में जो लोग बैठे हुए हैं, अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए जो हकदार तक पहुँचना है, जो गरीब तक पहुँचना है, वो उन तक नहीं पहुँच रहा बल्कि इनके अकाउंट्स में जा रहा है। नाज़रीन, चंद रोज़ कबल एक साहिब की कॉल मुझे मौसूल हुई, उनसे मेरी बात हुई। उन्होंने मुझे सारी स्टोरी बताई कि किस तरह करप्शन हो रही है। नाज़रीन, इस फ़ंड का नाम जहेज़ फ़ंड है। एक बच्ची को 30,000 रुपये मिलते हैं जो शादीशुदा बच्ची होती है। बदकिस्मती के साथ बहुत सारे ऐसे नाम डाले गए हैं, बहुत सारे अपने प्यारों के नाम डाले गए हैं और ऐसे नाम भी डाले गए हैं जिनकी न शादी हुई है, अलबत्ता उनको 30,000 रुपये की खातिर उनको शादीशुदा करार दे दिया गया है और उनका नाम डाला गया है और बहुत सारे पैसे वसूल भी किए गए हैं। इस हवाले से नाज़रीन मेरी रिसर्च जारी है। कुछ डॉक्यूमेंट्स आए हैं, कुछ मज़ीद डॉक्यूमेंट्स हम कलेक्ट करेंगे, इस पर फिर ज़रूर बात करेंगे वक्तन फ़वक्तन, क्योंकि ये मेरे कोहिस्तान के हक़ पर डाका डाला जा रहा है। मैं हरगिज़ ऐसे होना नहीं दूंगा। इसके साथ साथ क्योंकि ये मेरे और आपके टैक्स के पैसे से ये फ़ंड जमा होता है, फिर ये डिस्ट्रिक्ट को भेजा जाता है, सूबाई गवर्नमेंट फ़ंड देती है। क्यों मेरे और आपके फ़ंड से क्यों एक बंदा अपनी जेबें भरे? क्यों मेरे और आपके टैक्स से उन मुस्तहिक तक पैसा क्यों ना पहुँचे? इस पर इंशाल्लाह मैं ज़रूर बात करूंगा। मेरी रिसर्च जारी है। जो हमारा काम कंप्लीट होता जाएगा, हमारे पास सबूत आते जाएंगे, तो इस पर मैं बात करूंगा और इंशाल्लाह जो भी इसमें मुलव्वस हुआ, रोज़े रोशन की तरह मैं उनको नंगा करूंगा और अवामुन्नास को बताऊंगा कि ये आपका हक़ खा रहे हैं और ये कौमी मुजरिम है। क्योंकि जो कौम का पैसा होता है, जो टैक्स का पैसा होता है, ये सिर्फ एक बंदे का पैसा नहीं होता, ये 22 करोड़ अवाम का पैसा है। ये कल आपने अल्लाह ताला के सामने भी जवाब देना है। इस हवाले से नाज़रीन हमारी रिसर्च जारी है। इंशाल्लाह इस पर मैं बहुत जल्द बात करूंगा और बहुत सारे चेहरे बेनकाब करूंगा। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन। ईद कुर्बा से कबल सुपट वैली जाना हुआ, बड़ा अच्छा टूर रहा। मैं छोटा सा हुआ करता था, सुपट वैली का नाम सुनता था, सुपट वैली की डॉक्यूमेंट्रीज़ देखता था, सुपट वैली की तस्वीर देखता था। जब भी तस्वीर देखता था दिल में एक चाहत सी होती थी, मैं सुपट वैली कब जाऊंगा, इन हसीन वादियों को कब देखूंगा। फाइनली ईद कुर्बा से कबल हमारे पास थोड़ा सा टाइम था, 6 रोज़ का टाइम था। मैं और मेरे कज़न ने प्लानिंग की कि हमें सुपट वैली जाना चाहिए। अचानक से हम उठे और रख्त सफ़र हो गए सुपट वैली के लिए। फिर हम सुपट वैली गए। 2 दिन तो हमारे आने जाने में लगे, 1 दिन वहाँ बारिश हुई, नीचे हमारे पास 3 दिन बचे। फिर 3 दिन में हमने खूब सैर व तफरी की। हमने महीन जो गांव है उसको एक्सप्लोर करने की एक कोशिश की। इसके साथ साथ नाज़रीन बहुत सारे सुपट वैली के वासियों की मुझे कॉल्स आई, जलकोट के लोगों की मुझे कॉल्स आई, मुझसे गिला किया। अगर उनकी दिल आज़ारी हुई है, मैं माज़रत चाहूँगा, उनका गिला बजा है। उनका कहना था आप सिर्फ महीन तक महदूद रहे हैं, आप सुपट वैली की मज़ीद और भी खूबसूरत स्पॉट है वहाँ नहीं गए। मैं उनसे माज़रत चाहता हूँ। असल में मेरे पास टाइम बहुत कम था। मैंने आपको बता दिया कि 2 रोज़ हमारे सफ़र में लग गए, 1 दिन बारिश हुई, नीचे 3 रोज़ बचे थे। तो फिर हमने फ़ैसला किया 3 रोज़ में हम महीन विलेज को एक्सप्लोर करें। तो इसलिए मैं दूसरे इलाकों में नहीं जा सका। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम अल्लाह ने ज़िंदगी दी तो मैं ज़रूर जाऊँगा। जो चुचरगा है, शमेस है, इसके अलावा बहुत सारे खूबसूरत इलाके हैं सुपट वैली में, उनको भी एक्सप्लोर करूंगा क्योंकि वहाँ भी मेरी कौम रहती है, मेरे लोग रहते हैं। मैं उनके पास ज़रूर जाऊंगा और उनको भी एक्सप्लोर करना मेरा हक़ है। मैं नेक्स्ट ईयर इंशाल्लाह अल्लाह ने ज़िंदगी दी तो ज़रूर आऊँगा। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन। हमारे मुंतखब नुमाइंदों को हल्फ उठाते हुए 3 साल बीत चुके हैं। कोहिस्तान की सियाहत के लिए इन्होंने क्या काम किया है, इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। ऐलानात तो हमने बहुत सुने कि सुपट वैली के लिए रोड मंजूर हो चुका है, मुड़ो वैली के लिए रोड मंजूर हो चुका है, मगर ज़मीनी हक़ाइक़ पर 1 टक्के का काम नहीं हुआ। अफसोस से कहना पड़ता है। देखिए, मैं अभी आपको बताऊं, रिसेंटली ईद कुर्बा पर KPK गवर्नमेंट ने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी की है। 66 अरब रुपए का तारीख़ी जिसे कहते हैं कि रेवेन्यू कमाया गया है सियाहत से। मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है, अगर आज सुपट वैली के लिए रोड होता, एक बेहतरीन रोड होता, मुड़ो वैली के लिए रोड होता, जो कोहिस्तान के दीगर जो स्पॉट हैं उनके लिए रोड होता,
تو یہ 100 ارب سے یہ رقم تجاوز کر جاتی، کوہستان کے لوگوں کو فائدہ ہوتا. مگر 3 سال بیت چکے ہیں، صرف اعلانات ہو رہے ہیں، 1 ٹکے کا کام نہیں ہوا زمینی حقائق پر اگر ہم جا کے دیکھیں. تو میں اپنے منتخب نمائندے سے گزارش کروں گا کہ وہ سیاحت کے لیے کام کریں. اس کے ساتھ ساتھ مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، میں نے کسی اپنے منتخب نمائندے کو نہیں دیکھا کہ وہ کوہستان کی حسین وادیوں میں کھڑے ہو کے لوگوں کو دعوت دے، اپنے علاقے کو ایکسپلور کرے. حالانکہ کرنا چاہیے. اگر آپ کو اپنے علاقے کو ایکسپلور کرنا ہے تو آپ کو ہمت کرنی ہوگی، آپ کو فائٹ کرنی ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک مشورہ بھی دے رہا ہوں، ہمارے کوہستان کے جتنے بھی خوبصورت علاقے ہیں ان کی تصاویر پلے کارڈ پر آپ چھاپیں، اسمبلی میں ان کو دکھائیں. جب آپ اسمبلی میں دکھائیں گے تو پوری دنیا تک آپ کی آواز پہنچ جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ KPK اسمبلی میں ٹورزم کے حوالے سے ایک مافیا بیٹھا ہوا ہے، اس مت کو توڑنا ہے. اس مت کو توڑنے کے لیے آپ کو قانون سازی کرنی پڑے گی، آپ کو اپنا حق چھیننا پڑے گا. اس طرح آپ کو روڈ نہیں ملیں گے، صرف اعلانات کی حد تک آپ محدود رہ جائیں گے. اس لیے سیاحت کے لیے آپ کوشش کریں. بہت خوبصورت علاقے ہیں. جب میں نے سپٹ ویلی دیکھی تو یقین مانے میرے پاس کوئی الفاظ ہی نہیں ہے اس کے لیے میں تعریف کروں. بہت ہی خوبصورت ویلی ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو اگزامپل دیتا چلوں. داسو ڈیم ایک انٹرنیشنل پروجیکٹ ہے. داسو ڈیم کا پروجیکٹ کوہستان میں آیا ہے اور ہمارے 3,000 نوجوان اس وقت داسو ڈیم میں کام کر رہے ہیں. اسی طرح اگر سیاحتی مقامات کو ایکسیس چلی جاتی ہے، روڈ کی وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے، انفراسٹرکچر ڈیولپ ہو جاتا ہے، تو یقین مانے کوہستان میں کوئی بھی نوجوان بے روزگار نہیں بیٹھے گا. کوہستان کے جو تینوں اضلاع ہیں ان میں خوشحالی پیدا ہو جائے گی، کیونکہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے ہمارے علاقے میں. سیاحت کے لحاظ سے ون آف دا موسٹ بیوٹیفل پلیسز ان کوہستان ان پاکستان. بہت خوبصورت علاقہ ہے. تو میں اپنے منتخب نمائندوں سے گزارش کروں گا آپ اس پر ورکنگ کریں، اپنا حق چھینیں. آپ کے پاس 2 سال بچے ہیں، زمینی حقائق پر کچھ کام کر کے دکھائیں تاکہ ہم بھی بولیں کہ آپ نے کام کیا ہے. اگر آپ نے واقعی طور پر انفراسٹرکچر کا کام کر لیا سیاحتی شعبے میں، تاریخ میں آپ کا نام سنہری الفاظ میں لکھا جائے گا. تو آپ سے خصوصی درخواست ہے، ٹورزم پر کام کریں، خصوصی توجہ دیں. کوہستانی نوجوان بے روزگار نہیں رہیں گے، کوہستان بے روزگار نہیں رہے گا. ایک بہت بڑا ریونیو کوہستان کما سکے گا. ناظرین، آخری پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں. چند روز قبل لوئر کوہستان پٹن میں ایک کیریئر کونسلنگ کا ایک پروگرام انعقاد کیا گیا. بڑی خوشائند بات ہے، میری دلی خواہش بھی تھی اس طرح کے پروگرام کوہستان میں انعقاد ہونے چاہیے. دیکھیں، اس پروگرام سے بہت فائدہ ہوتا ہے. ہمارے کوہستان کے جتنے بھی ٹائکونز ہیں، جو ویل ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، وہ آتے ہیں، وہ نوجوانوں سے مخاطب ہوتے ہیں. اب دیکھیں، FSC کا جو اسٹوڈنٹ ہے اس کو اب نہیں پتہ ہوتا کہ میں نے آگے زندگی میں کیا کرنا ہے، میری ڈائریکشنز کیا ہے. جب اس طرح کے پروگرام انعقاد ہوتے ہیں تو پھر ہمارے ٹائکونز جو کیریئر جو کونسلنگ کرتے ہیں وہ لوگ آگے ان کو بتاتے ہیں کہ آپ نے اس راستے پہ چلنا ہے. پھر ان کے لیے کلیئر ڈائریکشن مل جاتی ہے. تو میں رزاق راجہ اور ان کی پوری ٹیم کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا جنہوں نے کوہستان کی تاریخ میں پہلا کیریئر کونسلنگ کا پروگرام انعقاد کروایا ہے. اور میں پھر بھی گزارش کروں گا کوہستان کے تینوں اضلاع کے نوجوانوں سے، لوگوں سے، ایڈمنسٹریشن سے اس طرح کے پروگرام بار بار ہونے چاہیے تاکہ ہمارے نوجوانوں کو اپنی ڈائریکشن پتہ چل سکے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، آخر میں ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں. کشمیر پریمیئر لیگ میں اللہ تعالیٰ نے بڑی عزت سے نوازا. یہ آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے ہوا ہے، آپ لوگوں کی محبتوں کی وجہ سے ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے بہت شارٹ ٹائم میں بہت بڑی کامیابیوں سے نوازا ہے. بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے ایک میچ میں، کیونکہ میں میڈیا مینیجر تھا تو مجھے کھڑا ہونا تھا میچ سرمنی میں، مین آف دی میچ سرمنی میں. اس میں پھر میرا نام سیف اللہ اسحاقی پکارا گیا تو بہت سارے لوگوں نے ناراضگی کا اظہار کیا. ان سے بھی معذرت چاہتا ہوں. اصل میں ڈاکومنٹیشن کے تھرو جب پروفیشنل کام ہوتے ہیں تو وہ ڈاکومنٹس مانگتے ہیں. میرے شناختی کارڈ میں سیف اللہ اسحاقی لکھا ہوا ہے، اس وجہ سے پریزنٹ نام سیف اللہ کوہستانی نہیں کر سکے. بہت جلد انشاءاللہ ID کارڈ میں نام تبدیل کرنے لگا ہوں سیف اللہ کوہستانی کے ساتھ. پھر آئندہ انشاءاللہ آپ کو جہاں بھی نظر آؤں گا اسی نام سے نظر آؤں گا. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، بہت سارے لوگ یہ گلہ بھی کرتے ہیں آپ صحافتی اصولوں کو فالو نہیں کرتے. بعض اوقات آپ ون سائیڈڈ بات کر لیتے ہیں. دیکھیں، میں نے جب بھی ون سائیڈڈ بات کی ہے اپنی کوہستان کی مٹی کے لیے بات کی ہے، کیونکہ مجھے اس مٹی نے شناخت دی ہے. جب بھی کوہستان پر کوئی میلی آنکھ سے اٹھا کر دیکھے گا اس پر بھی میں بات کروں گا. جب بھی کوہستان کے خلاف کوئی بات کرے گا پھر میں ون سائیڈڈ بات کروں گا. وہاں پھر صحافتی اصولوں کا میں خیال نہیں رکھوں گا، کیونکہ میں نے اپنی مٹی کا دفاع کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ ماہ ڈپٹی کمشنر بڈگرام نے وادی چوڑ کے حوالے سے ایک متنازع بیان دیا. پھر ان کے ریئیکشن میں نے ان کو جواب دیا. تو اسی طرح جب بھی کوہستان پر کوئی بات کرے گا، کوہستان کی نیگیٹیوٹی پھیلائے گا، میں اس پر بات کروں گا، اس کو کاؤنٹر بھی کروں گا. پھر اس وقت صحافتی اصولوں کو میں نہیں دیکھوں گا، کیونکہ مجھے اس مٹی سے بڑا پیار ہے. مجھے اس مٹی نے شناخت دی ہے. میں جہاں بھی جاتا ہوں تو میں اپنے گرین کارڈ کے ذریعے پہلے اپنا نام لیتا ہوں، پھر میں اپنے خطے کا نام لیتا ہوں. انشاءاللہ وہ دن دور نہیں، کوہستان کی دنیا میں اپنی ایک پہچان ہوگی، اپنا ایک مقام ہوگا، اپنا ایک نام ہوگا. کیونکہ میرے نوجوان بڑے پوٹینشیل ہے، میرے نوجوانوں میں بڑا پوٹینشیل ہے، اور انشاءاللہ میرے نوجوان کوہستان کا نام
روشن کریں گے۔ ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں بہت جلد حاضر ہوں گے۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔